نالین عباس بخاری آف جھانگ انہوں نے بعد مخدوم زادہ قبلہ سید فرد عباس نقوی شاہ صاحب انہوں نے بعد خطیب آل محمد علامہ عزیز شان ناصر آف بلتان انہوں نے بعد ذاکر اہل بیت عزت ماب عمران رضا چھنیر صاحب انہوں نے بعد شاعر اہل بیت قبلہ سید عقیل محسن نقوی شاہ صاحب آخر دے وچ ذاکر اہل بیت سید عزا کریم قبلہ سید زرغام بابا شاہ صاحب بخاری محمد وجل فرعال محمد السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين وعلى شهداء الحسين وعلى شريك الحسين اللهم اجل وليك الفرج بواز بلند سلوات اللهم سارے بیٹھے مہربانی کافی عزادار تشریف فرماؤ درود کی آواز کم ہے بلند آواز مہربانی اگر تکلیف نہ سمجھو خبر کر کے سکھ والے معصومی دکھاتے بھی ضرور نعرہ تکبیر ان کے سارے علی خالق کا نام شروع نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری علی علیہ زدار پوری طاقت نال دویں تھوڑن کر کے بولو حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت محمد و اہل بیت محمد دشمن کے لعنت درود پڑھو چودہ دی عزت جی بلند آواز دعا ہے ہماری کائنات بڑا پاک سے کرٹر کیا ہے ہماری مجلس بھائی وارث عباس کی صاحب کی میرے مالک کا بڑے دربار اس کو مالک اللہ میرے پہلے چچا جان حاجی سید ظفر عباس کی صاحب نے مکمل شفا سے مالک اللہ اس خاندان سے جتنے بھی مرحومین ہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے بہت بڑی دعا ہے آپ کی زدار تک اگر سارے امین شامل ہو مالک اللہ اس سارے نو اس سال کربلا دا زوال مالک اللہ ہر زدار کی دھید نیک نصیب آخری دعا ہے مالک اللہ ذکر دے اصلی بانی اصلی وارث صاحب العمر دا جلدی ظہور فرما تمام دعاوں کی قبولیت واسطے بلند آواز سلوات اللہ اجازت ذکر پاک شروع کر کوشش کرو اگر سارے کا پروگرام جو ذکر پاک کا آغاز کیا کوئی لمبی چوڑی مجلس نہیں پڑی آپ بھی بانی دی حیثیت تے جاہل رہیں گے بابا جی کا شاگرد ہے پیو تو پتر پیرائے والے سے پاس ہوگا حکم ہے بزرگوں کی موجودگی ہے دو سطرہ پڑھ کے بھائی سکتا ہے میرے تھوڑے ڈیرے والے کس مقام تے سننا چاہتے ہیں تو میں کس مقام میں آپ کی نوکری دے گی یار زندگی بے چین ہے تھوڑا سا چین دے ایک کل ذہن وچ رکھ کے بولنے نالین عباس دی واری نہیں کسے دی واری نہیں ایک کل ذہن وچ رکھ جڑا ایتھے بولے سی او دی قبر چلی ہوئی سی ایک کل ذہن وچ رکھ
اور دعا پڑھے اس کے میں کہ یار زندگی پہ چین ہے تھوڑا سا چین دے اور کچھ نہیں چاہیے بس زیارت حسین دے اور کچھ نہیں چاہیے بس زیارت چاچا فضل بس زیارت حسین دے چلو مہینہ ہے زکات کا اس مہینے اس بادشاہ کی آمد ہے جب حرم سنو حرم نے جنت مرو جب بول سکتے بابا گالو سنا دے جب حرم ایک بھائی جتنا ہے جنت مرو یا کو تے اسے شاید شادی سب تک نصیدہ نہ سنا ہوں عمران جی مالک زندگی دراز فرمائے قصیدہ میری دنیا تے پہچان بڑھے ہیں جیڑا جناب دے حوالے کرنا چاہنا جیڑے جب تے چھپ بیٹھے اس واسطے سکھ چین سے سو جاتے ہیں مسافر مشہد میں میرا مولا رضا جاگ رہا ہے مشہد میں میرا مولا رضا جاگ رہا ہے چلو جڑے اج تائیں نعرہ نہیں مار سکے تاکہ زوار انہاں دے واسطے چار سفر نصیب ہو گئی خدا چماوی شہید کرو بلا دا روزہ پر عقیدت نال سندے حسین غازی بھیرا دا روزہ ایک کھانا لیو جگر مرنگا دے کھال دے دے نجم علی مرتضا دے روزا جے جی دے جنت نو دیکھنا ہی تو دیکھ مولا رضا دے روزا ہاں چاک بولو اے دلی سلوات تو پڑھو چودہ جی زد جی بلند آوا سلوات ان پڑھو جی وارث لائق سلوات ہیں اللہم صلی اللہ علیہ اے دارین ہے رضا دی زمانہ رضا دے ہے علی ابن مصری علی جب بیان کری وہ جگہ قرآن وی حسین ترانا رضا دے ہاتھ بلند ہو رہے خالہ ذریعہ رضا پر مسکن یہ علی علی جنہی اندر آگئے بھائی تھکاوٹ ساری لے گئی کون دا بابا علی ہے جیدت نانا یا سون ہے نانی رب دی ملکت یا مڑی بطول ہے حاجات دا دی در ہے تبا بے قبول ہے جل مچ نہیں رضا تاری بادت فضول ہے سونا ماحول بن گیا بڑی مائک کی آواز میں شیطان بھائی لیکن جو ڈیرا غازی خان کا معیار ہے جو اس آستانے کا معیار ہے اس معیار پہ نہیں بولے بولے سے لڑائی تھے بولے سی اور آزادی سواری کرے سی زندگی در آ جائیں اگر کوئی اس مجمع مشہد ظاہر بیٹھا ذرا ہاتھ دی زیارت کرا ڈیڑھ سال ہے جڑے نہیں گئے شال اس سال جڑے گئے وہ شال دوبارہ جا چاچو جی جڑا اٹھے گئے وہ میرے مالک نصر خان کو لنگر کھا لے عمران بھائی نقوی صاحب نصر خان امام رضا کو لنگر الحمدللہ میں بھی دس دن پہلے لنگر کر کے
جنی اندر آ جان دسواں سجدہ نصیب ہوئے والی مشد دروازے تے ویکھنا میرے والے پاسے جس بندے نے جڑے چوں بیٹھے ہوئے ایتھے سجدہ دا پہ کھان دے ملک کشمیری آدمی قسم منبر تے میں 70 تلاوت کیتی ہوئے اللہ دار نے دعا قدیم کی ہوئے کھڑی کی خان نے اپنا گھر رہے بزرگاں دی موجودگی بیراوندی موجودگی کس رنگ دا 17 بخاری تو اصول کر جان لیے اپنے موسی علیہ السلام دی ہوتی ہے چاچے جس بندے حضرت ابو طالب علیہ السلام دے دسترخوان تو لے کے علی ابن موسی علیہ السلام دے دسترخوان تک سیدہ دے دسترخوان یاد ہے کل اس بندے نال چاچا صاحب مکمل چنے بخاری اپنا چاندے چل دا پیے جہان کلیں گے بالکل اختصار میں ایک شعر ہوتا ہے 28 شعبان میں میں لاہور ایک نوکری دے گیا مجلس اتنے میں نے کپڑا یونیورسٹی فیلو ملے کلاس کا اس نے کہا دو سوال میرے ذہن سے شادیوں میں تھوڑے نام کر میں کہ حکم کر اس نے کہا سمجھ نہیں آتی جتھے جاویے تو شینہ دے گھر تے کالا پاس تعلق نظر آ گیا کھانے میں گل اس بندے نال ہے جڑا صفی عباس عالم لاونا چاونا تے چوبنا ثواب سمجھے جڑے اس بادشاہ دی حاضری پکیندے ڈوبے چھٹی تے جڑا ہاتھ عباس دے علم دی سلامی واسطے بلند ہوندا او بلند ہوے ساتھ دی ضرورت نہ تو کہ دوجی گل ہے کہ تو سن شیعہ دے ذاکر عالم ادن اس وقت تک کوئی بھی عمل قابل قبول نہیں جب تک حسین دی ماں راضی نہیں سارے نہ کیدا ہے جوان بیرا چھوڑ بات چھوڑ بندہ سید تے بوئے تے منگدا سو میں اکھے جے تیری دعا گلاں دا اک گل جواب دیواں تینو مطمئن کراں وقت میرے مرشد عالم نے سے لگے ضرور نے سے جڑا ان جواب دیتے جی اکھو تے ڈیری خان والے قصیدہ نہ سناواں اے سارے دا پروگرام بارا لے سرداراں دے ویڈیو لے قصیدہ سناواں میں کہ چاہندا ہے تو راضی ہو اے دین دی سیدہ قصیدہ شروع کیتا ہے وہ شعر تلاوت کرا ہو سکتا ہے آخری شعر ہوئے
چرچا میں دیکھنا میرے پاس وہ پچھلے کا دار ہے اس کا صحیح علم تلاوا پر ابو جی ناراض ہوں ممبر حسین علیہ السلام تک کئی بار اکثر تواڈے نال یہ گل واقع ہوئی ہو سی اے سنت پھرا بھی اکھ دین علم لاوا پر ابا ناراض ہوندا چاچا پیش نماز ہو میں گھروں کڑھا دے سی میں مکمل ذمہ داری نال لفظ ادا کرنا چاہنا مت چیلنج کیتا میں کہ چھوڑ ابے نو چھوڑ چاچے نو نالے عباس بخاری دی گل منا لبنا ہو سی کہ ہو سی تیری خانہ لے ہوں اسے علماء لے دیئے بہنہ بازار ہے اس میں کوئی لاکری نہیں منو ہم نے گھر ہے آپ لاو لاکری کہ اسے علماء لے دیئے بہنہ بازار ہے اس میں زندگیاں گزریاں میرے دادا پردادا دیا بابا جی بھی بڑے سامنے اتنے پڑھتے ہیں پڑھتے دادا جی بھی اتنے ساری زندگی پڑھتے رہے میرے اوپر تو سنیں یقین بھی ہونی میری سنگی تو میں بسم اللہ کر درجات پڑھن تو میں دادا جان سے غلام عباس شاہ بولنا ہوں ایک لفظ ہے بھائی سے تین ملک کے جس میں پڑھتے میں اپنی اشتلاوت کی تب میرے سے نہیں مکانا ہو گیا دادا جی آج ہوں گے جنازہ ہی باہر نہ ہی آمنا وہ جی دی بدماشی سا بڑے امیر جنس کرتا ہے میں نہ کرتا ہے جنازہ ہی باہر نہ ہی آمنا وہ جی دی بدماشی سا جا میں نہ کرتا ہے جنازہ ہی باہر نہ ہی آمنا وہ جی دی بدماشی سا کبھر ہی ہو جائے جی دی بازار شاہ رہا میں بسم اللہ کرتا ہے او جی دی بازار ہے میں بسم اللہ کر رہا ہوں وہ بھی مکان میرے سے میں بسم اللہ کر رہا ہوں کتنی بڑی آنکھوں میری نوکری ہے یہ تو جنازہ ہی باہر نہیں جا رہا او جی دی بازار ہے چلو باہر علی زردار کی رہائے سونا بڑی گرا دوں دیں کہ مسعود دے سر کو چادر لہے ہوئے دیئے بچ بازار ہے نہیں ترن دے قابل رہے ہوئے دیئے ہو دے جاگ ہوئے چلی شاہ چلو سارے جوڑیاں پھیلو اتھائیں ایک دعا دے ہیپی بھائی کرے سارے آخر تک جوڑ اور توڑی ہائے ہی آمین ہو سکے میرا اللہ مظلوم دا چھوٹے تو چھوٹا مدا خانہ بھیڑ بھیرا دا زائرہ علی اکبر دا زنگیر زن ماتمیاں میرا اللہ اس ممبر دے دعا بھی امنگنا شانہ اس وقت تاکی نازدارن موت نہ ہوئے جتنے تئیں دھیاں تے بہنا رلا کے او بازار نہ ویکھیں جتھے بہ کے چڑیاں آلی میں بسم اللہ کہ ان شاء اللہ اس سال شام جاویں بہن تیرے نال ہوے ردی تیرے نال میں بسم اللہ تھکے نہیں یا حسین ہائے کرے دا ان شاء اللہ اس سال شام دو بازار وچ ویکھیں جتھے بہ کے چڑیاں علی دیاں پردہ دار دی اور جڑا ظاہر پہلی والی شام جاوے اس سے اپنے جذبات ہوئے کئی بار تو ظاہر ہیں چاچا جان دعا کرے سن پہلی بار ہی بڑھا جائے میں ہوں آخری بار فروری بجوری چھوڑوں نے کافی چھوکے آئے پہلی بار ہی بھائی جان میں 2016 چلیا ادھا میں سٹوڈنٹ ہوں لیکن دل ایک حسرت ہائی وہ بازار دیکھا جتے اوکھا حسین بچے دے رہے ہیں شاید سے سال شام جاوے دے دی ہائی میں تو دعائی کر سکتا ہوں میں بسم اللہ کرا چاہے زوار میں پہلی باری جدا کیا دل تا درد آئی او بازار دیکھا جتے اوکھا بھیرا بچے دی رہی جتے باب دی ولایت بچے دی رہی وہ شیعہ تے آئے نہ کرے سر تلے کر گناہ دی معافی کر یا رومنہ بھی گھر جا دو رکعت آلیا بی بی پڑھ کے معافی چمانی بی بی توڑے بازار تے میں آئے بھی او عزت دار عزت دار میں بڑا یاد 26 آج بہت دیہاڑا سلا رکھے آج بازار شام 55 بندے دا قافلہ او میں کائنات قربان کر دے دل دا درد ان شاء اللہ میں سمجھا لواں تو مات میں نہ پہنچ کر بس سب کو دے سوق الحمیدیہ دے دروازے تے میں کوشش کی کہ بازار اس قدم رکھا لاہور دا سوال ہے
میرے موٹا لاکھ کیا تھے نالین عباس کا حال نہیں کرنا کی کیا ہوئے آج ساڑھے نال پر زدار ہیں نکھ رش دھیر ہوں گے کہ نا مکانی بڑھ کے بیٹھے گلو سمجھے نال نکھ رش ہے دھیر ہوں گے آج بھی شام شبیر دی بھینڈ دے زائرہ دا تماشا ہوئے گے اگو دے مرد پیچھو دے مستور ہیں دو علمہ دے درمیان ممبر شبیر تو بڑی قسم کوئی نہیں اوہ زدار باتیوں پہلا قدم میں سو کر حمیدیا بازار شام چ رکھیا کہ گوزہ صاحب میں نحل شیر شروع کی تا ودا ہولے ہولے بھیڑ دے ویچے غیور امام صدا دے وے کوئی ہے جڑا ٹرن دا لاڑے کوئی ہے جڑا میری قید نو بازار دی بھیڑ ہٹا دے وے کوئی ہے جڑا چادر کوئی بندے جے سچے دے بیٹھے کوئی زردار زردار سوچ تا صحیح کوئی ہے جڑا چادر آدم ساڑھے فیصلہ بات تے صحیح دے جی ماتمی دستے کا صلاح رہے جڑا شیعہ کم از کم مسلم ہے یا سر دا ماتم دا حق ادا کرے دوڑے ایک دکان دی دیوار ایک ٹکر مارے میں جا کے تو بازو پکڑے بڑے مضبوطی دینا میں کیا حوصلہ کیا حضرت شیعہ میں کہ میں بھی پہلی بری آیا تیری کوئی بکھرا در دے مڑ کے دے بابا جی مانگ دعا شالا میں موت آ جا جڑا ماتمی مکان دے ہونے میں کہ موت کو مانگ رہے آیا میں بھی پہلی باری اسے کہ نالین عباس آیا تو بھی پہلی باری آیا میں بھی پہلی باری لیکن تیرے تیرے میرے آمان جو بڑا فرق ہے میں کہ کہنا فرق ہے مر جاؤں آئے گل میں سنگے ہو یا اسے کہ نالین عباس تو اکل آئے ہوئے میرے نال دو بہنہ آئے ہوئے نا جس بازار چھو آج میں نو بہن لگے لیا شرم پہ آتی ہے ہی ہو بازار آئی سوا لاکھ بہن سوا لکھ بدماش رجلا دیا اینا مارو میری ماں دا جناز ریا دا الحمدللہ الحمدللہ سوکھا شام دا بزا تھائیں پہلے ویڈ جست مریم کربلا دی مکان ہو گئی دعا میں ترے دہاڑے کھلیا رہی سوچ تو صحیح ایک منٹ کھڑی رہی ہوئے دھی کے دیا ایدھے تا پارے دار تنام عباس ہے نگارے بچتے پے لوگ فاخرا چور چمکیل لباس پائے ہوئے اپنی قوم آنے نہ دینا جی عیسیٰ دی آمد دن دینا مریم دا جمعن دا دہاڑے یہ خوشی کے منائی گئے عیسائی آدھر تین نہیں پتا بادشاہ نے یہ فتح کہ باہی دیا بہنہ آئیں گے نا بازار ہے اس بندے نے میں کیمیں آکھا شیعہ جڑا آئی نہیں کر سکے وقت خدا مدی مفی جمع گئے ہو پر عیسیٰ دار اللہ ہو باہی دیا بہنہ آئیں گے بازار ہے بادشاہ کے تماشی گئے اچھا رہ اگر تین کسی مارے تو سب بدلہ لے لیا اگر میں کہیں کوئی نہیں آئے اگر رونے میں تصویر دلی اور میں کائنات قربان کروں اگر یہ رونے کا مقصد پوچھ دیو مکانہ کے شرطہ تو اور پر اللہ جا کر رہا دے بوہے بند چکرو جدا آپ بڑی ماتم بستے انہاں کہے دس تا صحیح ماتم کر گیا دے بے کھایا اگلے چاو کے جو دو پیو پترین جڑے ہکے ہاتھ کڑی گے چکے دے چند بی بی آئیں جڑی امیر پلانے اٹھان دے سوار جڑا ماتمی بکانی بن گیا ہے آدھے میں ویک آیا کتھو پیو پتر پہن چامینا نا عیسیٰ نبی دے سال دو امام دے تھوڑے اوہ جا صفاوہ دے کرے دے میں نا دے عیسیٰ یلدہ نا ویک آیا ہم نہیں مبالے علی زہرہ دیا دیا آدھے یا ہم نہیں او پیان دیے جے دیماد جناد یا دھراد دیا ملوے جڑے آئے کر کے میں بسم اللہ تریجے دیاڑے کدا ہن ٹورن والی ٹر پئی پوری کے سنگ ہاتھ چھوڑ کے سٹڑ بندی رکھو کیا فائدہ ان ہتھاں دا جڑے بڑے نے سردار دے کٹیاں بازو دے سب کام پر عمر مسائب دے ماتا نہیں کر سکے جڑے بینڈ کرنے تے ممبر بھائی دے حوالے او عزت دار عزت دار تریجے دیاڑے نا دے علی پڑھ کے
میرا عباس کی شجاعت دکھا کے نام دین دی تکمیل دی خاطر علی دی مریم مزاج دی رکھیا بازار اس پہلا قدم سیدہ لکا نہ سکتا ہاتھ جوڑی کھلا دل لکھے تو معاف سے کرے شروع ہوئی ہے بارش آئے کر سکتے تڑپی عمر وسیب تے ڈٹھن پتر سجاد والے پاسے اکل ما کیا دن سجاد میں دروے ایک میں علی دی دیاں کوئی جواب نہیں آیا بی بی آدھی میرے نال بال میں غازی دی بھینا کوئی جواب نہیں آیا جیڑا مات نہیں آیا پتر علوے کیا جن پڑے دا یونیوں اللہ دینا تڑاس کیوں وات گئی بھی بازار دیا بید میں نو سونا بھدار نسائے تے کیا میں تھا پہلے ماتم سونا لگتا ہے آئیو شام دے وے جاؤ مہمان قدا نہیں دی روکیا دے رکے چادر دا Ah!
ਅੱਖੀ ਅਲੀ ਦੀ ਵੀਰੀ ਦੀਆਂ ਜਸਮੈਂ ਤਾਂ ਭਾਈ ਵਾਰਿਸ ਨੇ ਹੁਕਮ ਕੀਤੇ ਬੈਣ ਕਰਾਂ ਵੀ ਭੱਜੀ ਬਾਬਾ ਬੈਣ ਦਾ ਕਰਾਂ ਕਰ ਬਰਾ